अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। गुजरांवाला से इंतहाई अफसोसनाक वाकया आज के व्लॉग में आपके सामने मैं डिटेल के साथ रखूंगी। 9 फरवरी को गुजरांवाला की निजी हाउसिंग सोसाइटी के पार्क में 2 बच्चे हैं, उनकी वालिदा है और इनके साथ एक आदमी भी है जो कि मिलकर खेल रहे हैं। कुछ घंटे ये खेलते हैं और फिर उसके बाद आदमी बाइक पर दोनों बच्चों को और इनकी माँ को बिठाता है और करीबी नहर पर ले जाता है। अचानक से तेज धार आला निकालकर खातून को बच्चों को वार पे वार करके देता है। खातून के कान पर वार करके कान उतार कर साथ ले गया और फिर इनको नहर में फेंक देता है। खातून की और दोनों बच्चों की तस्वीर थंबनेल पर मौजूद है, लेकिन एसओपी मुझे इससे ज्यादा अलाउ नहीं करती, इसलिए मैं आपको नहीं दिखा सकती। पुलिस ने इस कातिल को सिंध रोहड़ी स्टेशन से, रेलवे स्टेशन है, वहां से गिरफ्तार भी कर लिया है और तफ्तीश भी मुकम्मल कर दी है। तफ्तीश के दौरान इस कातिल ने इन 3 लोगों के साथ साथ इससे पहले जो किए उस हवाले से भी बहुत सी बातें सामने आई हैं। आपको लग रहा होगा कि शायद ये खातून का कोई शौहर होगा, देवर जेठ होगा, भाई होगा, क्योंकि मेजॉरिटी ऐसा इस तरह से होता है कि बाप, भाई, शौहर, कजन, चाचा, ताया, ये लोग ले जाते हैं और ले जाके मार देते हैं। जी क्या हो गया? गैरत के नाम पे मार दिया। लेकिन नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। खातून के साथ इसका क्या ताल्लुक था? बाइक पर आई है, उसके साथ बैठ के, कुछ तो ताल्लुक होगा। रिश्ते में इसका क्या लगता है? तो रंजिश क्या थी दिल में? ऐसी क्या बात थी जो तकलीफ दे रही थी, जो मामलात को खराबी की तरफ लेकर गई और इस हद तक लेकर गई कि कल तक बात आ गई। गुजरांवाला का जना मोहल्ला है रहमान आबाद। मोहसिन है घर के सरबराह और मलाइका है इनकी बीवी। 30 से 35 साल उम्र है। 2 बच्चे हैं इनके। एक है अहमद जो बड़ा है, 5 साल का है, और एक है बेटी जो सिर्फ 7 महीने की है और उसका नाम है फातिमा। मोहसिन का एक बड़ा करीबी दोस्त है जिसका नाम है हारून, और हारून इसी मोहल्ले में रहता है और इनके घर में भी आता जाता है। हारून कढ़ाई सिलाई का काम करता था, नक्शी दबकी का काम बहुत अच्छे से जानता था। हारून काम करके घरों में कपड़े पकड़ाने भी जाता था, जिस वजह से इसकी मुख्तलिफ घरों में बहुत सी अलग सलैग भी थी। हारून गुफ्तगू बड़े खूबसूरत और बड़े मीठी अंदाज में करता था कि इसकी सलाम दुआ हर जगह बाआसानी बन जाया करती थी। हारून का घर और मोहसिन का घर सिर्फ 2 गलियों के फासले पर था, यानी करीब करीब था। 9 फरवरी को हारून घर से थोड़ा आगे जाकर बाइक के ऊपर मलाइका को और इसके दोनों बच्चों को बाइक पर पिक करता है और गुजरांवाला की निजी सोसाइटी में ले जाता है, जहां पर कुछ वक्त गुजारने के बाद ये आ जाता है अपर चनाब नहर के करीब और वहां पर आकर बकायदा ब्रेक लगाता है बाइक को। ये लोग सब उतरते हैं। बच्ची चूंकि गोद वाली है, 7 महीने की है, बेटा 5 साल का है, वो उतरता है, मलाइका उतरती है और अचानक से ये क्या करता है, ये इलाका चूंकि बड़ा सुनसान है, यहाँ कोई बद्दा ना बशर, रूटीन के मुताबिक यहाँ कोई नहीं होता, ना आना ना जाना किसी का। अचानक से तेज धार आला निकाला और वार पे वार करके माँ को, दोनों बच्चों को मारा और मारकर नहर में फेंक दिया। मोहसिन घर आया, देखा न बीवी है न बच्चे हैं, परेशान हुआ, ढूंढा, फोन किया, नंबर बंद हो गया। जगह जगह तलाश किया, मायके जाके पूछा, लेकिन कहीं पर मलाइका का कुछ पता न चला। और फिर वहां पर एक ऐसा शख्स जो राहगीर था, उसने देखा, ओए होए ये क्या हुआ है। तो फिर इन की इत्तला उसने पुलिस को दी। पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंची और ये थाना बनता है जनाब, थाना सदर गुजरांवाला का है। पुलिस वहां पर पहुंची, थाना सदर के एसएचओ पहुंचे, डीएसपी, एसपी और फिर सीपीओ डॉक्टर गयास जो कि गुजरांवाला में तैनात हैं, मौके पर पहुंचे, वकूआत देखा। इसके बाद इन लोगों को अपनी तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल शिफ्ट किया और फिर अपनी मुद्दत में एक पर्चा भी दर्ज किया पुलिस ने। पुलिस ने फैमिली को ट्रेस किया और फिर इसके शौहर मोहसिन को इत्तला की गई। मोहसिन फौरन से थाने पहुंचा और रोता बिलखता देखने लगा। अब आपको यहाँ पर मैं बताऊं कि ध्यान रखने वाली बात भी ये है, हमें नहीं पता होता कि हमारी बगल के नीचे खड़ा हुआ शख्स जो हमें भाई कहता है, जो हमें दोस्त कहता है, जो हमें कंधा कहता है, वही आपका दुश्मन होता है, वही सांप होता है जो आपको डसता है। एक्चुअली मोहसिन जो है
جب بھی تھانے جاتا تھا اس کے ساتھ ساتھ ہارون ہوتا تھا، یار میں تیرے دکھ میں برابر کا شریک ہوں، تو میرا بھائی ہے، جبکہ کرنے والا بھی یہی شخص تھا۔ محسن سے پوچھا پولیس نے کب سے غائب ہے آپ کی بیوی؟ تو جواب آیا کل رات سے۔ پولیس نے کہا کہ آپ نے کوئی رپورٹ وغیرہ کرائی؟ اس نے کہا رات کی تو بات ہے، میں ڈھونڈ رہا تھا لیکن نہیں ملی، اور اتنے میں ابھی آپ کا فون آ گیا۔ پولیس کہتی ہے کہ پوسٹ مارٹم کے بعد آپ کے حوالے کر دی جائیں گی، آپ لوگ تدفین کروا دیجیے۔ اس ٹائم بھی ہارون ساتھ ساتھ ہے، ریسیو کرنے میں بھی ہارون ساتھ ہے، پولیس کے پاس جانے میں بھی ساتھ ہے، اور پھر تدفین ہے، جنازہ ہے، غسل دیا گیا، تیاریاں کی گئیں، کھانا شانا، سارے معاملات، ذمہ داریاں پوری کی محسن نے، اور اس کے ساتھ ہارون نے بھی برابر کا۔ سب دیکھنے والے یہ کہتے تھے کہ بھائی ہو تو ایسا ہو، چونکہ اس نے کندھے سے کندھا ملا رکھا تھا۔ سی پی او گجرانوالہ ڈاکٹر غیاث صاحب بڑے کمپیٹنٹ آفیسر ہیں، انہوں نے اپنی ٹیم کو یہ آرڈر دیا کہ مجھے ملزم گرفتار چاہیے ایز سون ایز پاسبل، ایسے ان کی بات پر عمل کرتے ہوئے سی سی ٹی وی فوٹیجز کو چیک کیا گیا، ہیومن انٹیلیجنس کو چیک کیا گیا، کون سی بائک آئی کون سی گئی، جس ٹائم کال کر کے بتایا گیا اور وہاں پر پولیس پہنچی اس سے گھنٹہ پیچھے کیا تھا، گھنٹہ آگے کیا تھا، یہ تمام چیزیں جب تفصیل کے ساتھ چیک کر لی گئیں تو پھر پولیس نے کہا ہوئے یہ تو فوٹیج میں ہارون ہے جو ساتھ ساتھ آتا تھا محسن کے، جو کہتا تھا ہائے ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں انصاف چاہیے۔ ہارون بڑا چلاک اور شاطر آدمی تھا، ساتھ ساتھ محسن کو کہتا تھا ضرور ملے گا انصاف۔ کچھ پولیس نے بتایا تمہیں الگ سے کال کر کے کہ کون ہے قاتل؟ تو محسن یہ کہتا تھا کہ پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ بہت جلد ہم پہنچ جائیں گے اصل قاتل تک، ملزم تک۔ یہ سننے کی دیر تھی کہ اس نے کیا کیا، فوراً سے اپنا حلیہ بدلا، شیو کروائی، کٹنگ کرائی، حلیہ بدل لیا تاکہ میں پہچانا نہ جاؤں۔ پولیس اب کیا کر رہی ہے، اس کو ڈھونڈ رہی ہے، اور محسن جو ہے وہ معصوم ہے، اس کو کوئی پتہ نہیں دوست دشمن کون ہے۔ محسن کے ذریعے سے معلومات لینے کے بعد یہ رفو چکر ہو گیا۔ کہاں؟ سنیے، اس کیس پر میری ڈاکٹر غیاث جو کہ سی پی او گجرانوالہ ہے ان سے بات بھی ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ اس میں ہمارا ساتھ بہت زیادہ ایجنسی نے بھی دیا، ان کے چونکہ سورسز زیادہ ہیں تو انہوں نے ہمیں باقاعدہ اس کی لوکیشن، چیزیں، معاملات کو ٹریس کرنے میں بڑی ہیلپ کی۔ ساتھ میں ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ 3 موبائل اس شخص نے چینج کیے، پہلا موبائل فیکٹری کو دیا اپنا، دوسرا دوست سے لیا، تیسرا پھر دوست سے لیا، اور دوست کی سم لے کر اس میں ڈالی تاکہ میں ٹریس نہ ہو جاؤں، لیکن پولیس نے تینوں موبائل کو ٹریس بھی کر لیا اور ڈیٹیلز تک پہنچ بھی گئی۔ آپ کو یہاں پر میں بتاؤں کہ اس شخص کو ٹرین میں سے روہڑی جو کہ سندھ میں آتا ہے وہاں سے ٹرین کے اندر بوگی میں سے گرفتار کیا گیا ہے، پکڑا گیا ہے، اور اس کو پکڑا ہے ریلوے پولیس نے۔ گجرانوالہ پولیس گئی اور مطلوب ملزم کو لے کر آ گئی۔ اب شروع ہوا تفتیش کا سلسلہ۔ ملزم ہارون نے دوران تفتیش یہ بھی بتایا کہ میری ملائکہ کے ساتھ دوستی تھی، اس لیے میں ملائکہ اور اس کے بچوں کو سارا دن گھماتا پھراتا رہا۔ پولیس نے پوچھا وجہ نات بتا دو بھائی، کیا چکر ہے؟ کہتا ہے میں نے ٹاپس لینے تھے جو اس کے کانوں میں تھے۔ اسی تفتیش کے دوران اس نے ایک اور کا انکشاف کیا، وہ ہے ریحان کا، جو کہ 14 سے 15 سال کا بچہ کہہ لیجئے، لڑکا کہہ لیجئے۔ کیسے؟ اس کا والد فیکٹری چلاتا ہے، سلائی کڑھائی نقشی دبکی لہنگے جو ہیں یہ شادیوں کے وہ تیار کرتے ہیں۔ وہ کسی کا لہنگا تیار کیا اور بیٹے کو کہا کہ جاؤ پکڑا کے آؤ، یہ پاس تھا، اس نے کہا میں لے جاتا ہوں تمہیں، بیٹھو بائک پہ۔ اس کو بٹھایا، بائک پر لے گیا، کچھ دور جا کے سنسان جگہ پر بریک لگائی اور اس کو بھی وار کر کے پھینک دیا، اور پھر اس لہنگوں کو لیا اور 40,000 روپے کا بازار میں فروخت کیا، اور پھر اتنی سی اس کی انٹرسٹ ہوتا تھا کسی بھی شخص کو مارنے میں۔ در حقیقت سی پی او گجرانوالہ کا یہ کہنا ہے کہ یہ انسان کو جب مارتا ہے تو اس کو تسکین ملتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ریحان ہے اسی کیس کے حوالے سے لدے والے تھانے میں ایک اغوا کی ایف آئی آر آج سے 1 مہینہ 28 دن پہلے درج بھی کی گئی تھی اور تلاش بھی کی گئی تھی، لیکن خاطر خواہ کامیابی نہیں ہوئی تھی اور نہ یہ شخص پکڑا گیا تھا۔ یہ سارا کام کرنے کے بعد سی پی او گجرانوالہ انہوں نے ایک دھواں دار پریس کانفرنس کی اور بتایا کہ ریحان کا قاتل ہارون، ملائکہ کا قاتل ہارون، احمد کا قاتل ہارون، معصوم بچی 7 ماہ کی اس کا قاتل ہارون۔ یہ شخص جب بھی کسی کو مارتا ہے تو اس کو تسکین ملتی ہے، اس کو سیٹسفیکشن ملتی ہے،
نہ جانے کس نیچر کا آدمی ہے اور کیا انسان کہلانے کے لائق بھی ہے یہ یا نہیں. یہاں تک کہ ہمارا آج کا کیس اور میرا میسج ہمیشہ کی طرح ہر ویلاگ کے اینڈ پر جو ہوتا ہے وہ آج یہ ہے کہ جب بھی انسان ڈی ٹریک ہوتا ہے, وہ آدمی ہو یا وہ عورت ہو, یقین کریں اس ڈی ٹریک ہونے کے بعد واپس ٹریک پہ آنا ناممکن سا لگتا ہے, کیونکہ دیکھا نہیں گیا. بہت کم ریئر کیسز ہیں جس میں آ جائے. اور پھر یہ صورتحال کے مطابق یہ اس کے ساتھ بائک پر بیٹھی, کچھ تو بھروسہ تھا, نہ دیور تھا, نہ جیٹھ تھا, نہ بھائی تھا, نہ شوہر تھا, نہ بیٹا تھا, تو پھر کیوں بیٹھی غیر آدمی کے ساتھ؟ اور اس کو یہ لگتا تھا کہ یہ میرا بڑا ہمدرد ہے, یہ کسی کو کچھ نہیں بتائے گا, میرا سکا ہے. وہ اصل میں اس کی بالیاں اور اس کا زیور جو تھا, ایئر رنگز اس نے 3 پہنے ہوئے تھے, اس کے چکر میں تھا. ہمیشہ انسان جب کسی پر اعتبار کرتا ہے اینڈ وہ ٹائم ہوتا ہے مات کھانے کا, دھوکا کھانے کا, نقصان کروانے کا, اور وہ ہو گیا. نہ بیٹھتی نہ جاتی نہ یہ معاملات ہوتے. بہرحال ظلم ہوا, غلط ہوا, اللہ تعالیٰ مقتولین کے لیے آسانیاں فرمائے. تھینک یو.